السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے, نکاح کے وقت جو اجتماعی دعا ہے لوگ کرتے ہیں, اس کا کیا حکم ہے؟ نہیں, اجتماعی دعا کی نکاح کے بعد اجتماعی دعا کا کوئی ثبوت نہیں ہے. اجتماعی دعا یہ دعا کی ایک کیفیت ہے, اور کسی عبادت کا صرف عبادت کا ثابت ہونا یہ کافی نہیں ہے, بلکہ عبادت کی جو کیفیت ہے اگر اس کی تخصیص کی جا رہی ہے تو اس کے لیے بھی دلیل چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے بعد مبارکباد دیا, دعائیں دی, آپ دعا دیجئے, مبارکبادی دیجئے, لیکن اس کو اجتماعی شکل دینا ایک خاص کیفیت ہے, اس کے لیے دلیل کی ضرورت ہے, اور اس پر کوئی دلیل نہیں ہے. شیخ, وہ فردن فردن اگر دعا ہاتھ اٹھا کر کے کرنا تو اس میں مبارکبادی ہے نا, بارک اللہ لکا و بارک علیکا و جمع, اس طرح کے الفاظ ہیں جی. یہ جو مبارکبادی ہے یہ دعا ہے, دراصل یہ دعا ہی ہے. تو اگر فردن کوئی ہاتھ اٹھاتا ہے تو یہ بھی درست نہیں ہے؟ دیکھیے, آپ اگر اکیلے میں دعا کرنا چاہتے ہیں اور کبھی بھی آپ خاص نہیں کر رہے ہیں کہ فلاں وقت فلاں ٹائم یا فلاں کام کے بعد, آپ وقت وغیرہ کی کوئی تخصیص نہیں کر رہے ہیں, تو دعا کے آداب میں سے ہے کہ آپ ہاتھ اٹھا کر دعا کر سکتے ہیں, بلکہ ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرنا یہ دعا کے آداب میں سے ہے. تو بغیر کسی تخصیص کے اگر آپ ہاتھ اٹھا کر کے کبھی بھی دعا کریں تو کر سکتے ہیں, لیکن جب آپ نے خاص کر لیا ایک وقت تو اب اس کے لیے دلیل چاہیے. اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ نکاح کے بعد ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرنا ہے, تب ہم کہیں گے آپ دلیل دیجئے, آپ دعا کریں, آپ ہاتھ اٹھا کر کریں, بغیر ہاتھ اٹھائے کریں, نکاح سے پہلے کریں, نکاح کے بعد کریں, جب چاہے کریں. لیکن اگر آپ کسی مناسبت کی تخصیص کر رہے ہیں تب یہاں پہ دلیل کی ضرورت ہے.